کو ملے گا. قرآن کہتا ہے سورۃ الرحمن، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. کہا کہ جسے اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے کا ڈر ستائے، اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے کا خوف ستائے، اس کے لیے دو دو جنتیں ہوں گی. امام مجاہد فرماتے ہیں اس سے مراد وہ بندہ ہے، وہ انسان ہے، دل میں برائی کا خیال آتا ہے، گناہ کا ارادہ ہوتا ہے اور گناہ کی طرف قدم بڑھ بھی جاتا ہے، پھر اچانک اللہ کا ڈر اس کے دل میں آ جاتا ہے، اللہ کا خوف اس کے دل میں آ جاتا ہے اور برائی کی طرف بڑھا ہوا قدم رک جاتا ہے، گناہ کا ہوا ارادہ پھر سے وہ منسوخ کر دیتا ہے اور محض اللہ کے خوف سے، محض اللہ سے ڈر کر وہ گناہ کرنے سے رک جاتا ہے کہ مجھے آج میں گناہ کر لوں گا وقتی لذت کی خاطر، کل حشر کی عدالت میں احکم الحاکمین کے سامنے کیا منہ دکھاؤں گا، کیسے کھڑوں گا، اس تصور سے وہ گناہ سے قدم پیچھے ہٹا لیتا ہے. کہا یہ بندہ ہے جس کے لیے بشارتیں اللہ دے رہا ہے کہ ایسے میرے بندوں کے لیے دو دو جنتیں.